हेलो प्यारे बच्चों। आज की कहानी का नाम है लालची किसान और उड़ती मुर्गियाँ। एक दफा का जिक्र है जापान के एक पुरअमन और खूबसूरत गांव में, जो सब्ज खेतों, नरम पहाड़ियों और गाने वाले परिंदों से घिरा हुआ था। एक किसान हमीद रहता था। उसका छोटा सा लकड़ी का घर एक वसी चमकदार तालाब के करीब खड़ा था, जहाँ नरम लहरें धूप में रक्स कर रही थीं। हर सुबह सफेद और सुरमई बतखों के झुंड आसमान से नीचे आते, पानी पर खूबसूरती से उतरते ताकि पिएं और खेल सकें। हवा पुरसुकून और खुशगवार थी, क्वैक क्वैक और छपाकों की आवाज से भरी हुई। हमीद अक्सर खामोशी से करीब खड़ा रहता, तेज नजरों से उन्हें देखता, लेकिन उसके दिल के अंदर गहराई में लालच का एहसास हर गुजरते दिन के साथ बढ़ता जा रहा था। हमीद ने तालाब के किनारे लकड़ियों और रस्सी से एक सादा सा जाल बनाया था। हर रोज वो उसे एहतियात से लगाकर झाड़ियों के पीछे सब्र से इंतजार करता। जब एक बतख बहुत करीब आती तो जाल बंद हो जाता और हमीद खुशी खुशी बतख को घर ले जाता। शुरू में वो रोजाना सिर्फ एक बतख पकड़ने पर मुतमईन था। ये उसे खाना और सुकून फराहम करता था, लेकिन जैसे जैसे दिन गुजरते गए उसके ख्यालात बदलने लगे। उसने बड़े झुंड को देखना शुरू किया और गहराई से सोचने लगा, कितनी ज्यादा बतखें। उसने खुद से सरगोशी की। उसकी आंखें चमक रही थीं। मैं सिर्फ एक क्यों पकड़ूं? पुरसुकून तालाब अब एक मौका लग रहा था, और उसकी सादा सी जरूरत आहिस्ता आहिस्ता लामतनाही ख्वाहिश में बदल गई। एक रोशन सुबह जब वो दर्जनों बतखों को आजादाना तैरते देख रहा था, अचानक एक ख्याल हमीद के जहन में आया। उसका चेहरा जोश से रोशन हो गया जब उसने तसव्वुर किया कि वो सब बतखें एक साथ पकड़ लेगा। अगर मैं सबको एक साथ पकड़ लूं तो मुझे दोबारा कभी फिक्र नहीं करनी पड़ेगी, उसने जोश से कहा। वक्त जाया किए बगैर उसने मजबूत रस्सियां जमा की और दिन भर मेहनत की। उसने रस्सियों को एहतियात से बांधा, मरोड़ा और बांधा, जिससे एक बड़ा जाल बन गया। जाल उससे कहीं बड़ा था जितना उसने पहले कभी बनाया था। शाम तक वो उसे तालाब तक ले जाता और चालाकी से पानी पर फैला देता। फिर वो खामोशी से एक दरख्त के पीछे छुप गया। उसका दिल तेजी से धड़क रहा था। आसमान आहिस्ता आहिस्ता सुनहरा हो गया जब सूरज गरूब होने लगा और ठंडी हवा तालाब पर हल्के से चल रही थी। कुछ देर बाद हमीद ने पैरों से फड़फड़ाने की मायूस आवाज सुनी। उसने ऊपर देखा और देखा कि बतखों का एक बड़ा झुंड खूबसूरत तरतीब में एक साथ उड़ रहा है। वो एक बार चक्कर लगाकर पानी पर आहिस्ता आहिस्ता उतरे, बिल्कुल वैसे ही जैसे वो हर रोज करते थे। लेकिन इस बार मामला मुख्तलिफ था। जैसे ही वो बैठे, उनके पांव पर छुपे हुए जाल में उलझ गए। बतखें उलझन में फड़फड़ाने लगीं, छींटे मारने लगीं और जोर जोर से क्वाक क्वाक करने लगीं। हमीद की आंखें खुशी से फैल गईं जब वो छुपने से बाहर निकला। अपनी होशियार मंसूबाबंदी पर अपनी खुशी पर काबू न रख सका। जोर से हंसते हुए हमीद ने तालियां बजाईं और चिल्लाया, ये देखो, मैंने एक साथ बहुत सी बतखें पकड़ी हैं। अब मैं खुशी से रहूंगा और सब कुछ एंजॉय करूंगा। उसकी आवाज तालाब के पार गूंजी। बतखें खुद को आजाद करने की कोशिश कर रही थीं, लेकिन जाल बहुत मजबूत था। हमीद फखर से किनारे के गिर्द चल रहा था, तसव्वुर करते हुए कि उसे कितना फायदा मिलेगा। सूरज आसमान में बुलंद हो गया और दिन गर्म हो गया। वक्त आहिस्ता आहिस्ता गुजरा और हमीद करीब बैठा था, अपने शिकार की हिफाजत कर रहा था। उसने महसूस नहीं किया कि बतखें आहिस्ता आहिस्ता पुरसुकून हो रही हैं। उन्होंने बेतहाशा जद्दोजहद करना छोड़ दी और उसके बजाय एक साथ चलने लगी, जैसे वो आपस में खामोशी से कुछ मंसूबा बना रही हों। जब सूरज अपनी चोटी पर पहुंचा और गर्मी तेज हुई, तो बतखों ने अचानक अपने परों को मुकम्मल ताल में फड़फड़ाना शुरू कर दिया। उनकी तहरीकें ताकतवर और मुत्तहिद हो गईं। आहिस्ता आहिस्ता जाल पानी से उठने लगा। हमीद ने हैरत से पलकें झपकाईं जब उसने पूरा जाल हवा में उठते देखा। क्या हो रहा है? उसने पुकारा, रस्सी को मजबूती से पकड़ते हुए। लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी। बतखें एक साथ मजबूत थीं
اور انہوں نے بھاری جال اٹھایا، ساتھ ہی حمید نے خود بھی اٹھایا۔ اوپر اوپر وہ آسمان کی طرف گئے۔ تالاب، کھیت اور اس کا گھر نیچے چھوٹا ہوتا گیا۔ حمید کی خوشی خوف میں بدل گئی جب ہوا اس کے چہرے کے پاس سے گزری۔ حمید نے کانپتے ہاتھوں سے رسی کو پکڑے رکھا۔ جب اسے محسوس ہوا کہ اسے اوپر سے اوپر اٹھایا جا رہا ہے، اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا اور اس کی ٹانگیں خوف سے کانپ رہی تھیں۔ مدد کرو، کوئی میری مدد کرے، اس نے چلایا، لیکن قریب کوئی نہیں تھا جو اسے سن سکے۔ بطخیں مسلسل اڑتی رہیں، ان کے پر اہم آہنگی سے مار رہے تھے۔ آسمان اس کے گرد لامتناہی پھیلا ہوا تھا اور زمین بہت دور محسوس ہو رہی تھی۔ حمید نے محسوس کیا کہ اس کے لالچ نے اسے سنگین مصیبت میں ڈال دیا ہے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے جب وہ مضبوطی سے چمٹا رہا، چھوڑنے سے ڈرتا ہوا۔ کبھی فخر کرنے والا کسان اب بے بس اور خوفزدہ محسوس کر رہا تھا۔ کاش اس نے کبھی اتنا بے وقوفانہ منصوبہ نہ بنایا ہوتا۔ طویل پرواز کے بعد بطخیں ایک اور گاؤں کے اوپر سے گزریں۔ اس گاؤں میں ایک بہت اونچا مندر تھا جس کے 5 شاندار منزلیں تھیں، جن کے مینار آسمان کی طرف بلند تھے۔ حمید نے اسے محسوس کیا اور جلدی سے خود کو بچانے کا طریقہ سوچا۔ جب بطخیں مندر کی چوٹی کے قریب اڑیں، اس نے اپنی ساری ہمت جمع کی۔ اپنے بازو احتیاط سے پھیلاتے ہوئے اس نے جال کی رسی ایک مضبوطی مینار سے باندھ دی۔ بطخیں جو اب اس کے قابو سے آزاد ہو چکی تھیں، دور اڑ گئیں۔ وہیں لٹکتے ہوئے حمید نے زور سے چیخا، کیا کوئی ہے؟ براہ کرم میری مدد کریں، مجھے یہاں سے نیچے لے جاؤ۔ اس کی آواز نیچے گاؤں میں گونجی۔ گاؤں کے لوگوں نے اس کی چیخیں سنی اور اپنے گھروں سے باہر بھاگ آئے۔ وہ سب اونچے مندر کے نیچے جمع ہوئے، حیرت اور الجھن میں اوپر دیکھنے لگے۔ وہ وہاں کیسے پہنچا؟ ایک شخص نے پوچھا۔ ایک اور نے جواب دیا، غور سے دیکھو، لگتا ہے بطخوں نے اسے اٹھا لیا۔ گاؤں والے آپس میں باتیں کر رہے تھے، وہ اس عجیب صورتحال کو سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ کچھ نے اشارہ کیا، کچھ نے حیرت سے سانس لیا اور کچھ بے یقینی سے ہنس پڑے۔ اسی دوران حمید مضبوطی سے چمٹا ہوا تھا، حرکت کرنے سے ڈرتا ہوا۔ غور و فکر کے بعد گاؤں والوں نے ایک منصوبہ بنایا۔ انہوں نے ایک بہت بڑی اور مضبوط چادر لائی اور اسے چوڑا پھیلایا۔ اسے مضبوطی سے پکڑے ہوئے انہوں نے اسے آواز دی، اسے محفوظ طریقے سے نیچے کودنے کی ترغیب دی۔ حمید نے اونچے مندر سے نیچے دیکھا اور اس کا سر گھومنے لگا۔ زمین اتنی دور لگ رہی تھی کہ اس کی ٹانگیں کمزور محسوس ہو رہی تھی۔ میں یہ نہیں کر سکتا، اس نے خوف سے کانپتے ہوئے سرگوشی کی۔ لیکن نیچے دیہاتیوں نے پکارا، بہادر بنو، ہم تمہیں پکڑنے آئے ہیں۔ اور کوئی چارہ نہ ہونے پر حمید نے اپنی آنکھیں زور سے بند کی اور گہرا سانس لیا۔ اس کے ہاتھ آہستہ آہستہ رسی چھوڑ گئے اور وہ ہوا میں گر گیا۔ ہوا اس کے پاس سے گزری جب وہ تیزی سے نیچے گر گیا۔ ایک لمحے کے لیے سب کچھ خاموش محسوس ہوا، پھر وہ نیچے دیہاتیوں کے ہاتھ میں پکڑی گئی بڑی چادر کے بالکل درمیان میں اترا۔ گاؤں والے بھاری وزن سنبھالنے میں مشکل محسوس کر رہے تھے۔ جب حمید اترا، چادر نیچے کی طرف پھیلی ہوئی تھی اور سب نے توازن برقرار رکھنے کی پوری کوشش کی، لیکن حمید بہت بھاری تھا اور اچانک چادر ان کے ہاتھ سے پھسل گئی۔ ایک زوردار دھماکے کے ساتھ وہ زمین پر گر گیا۔ اسی لمحے سب کچھ تاریک ہو گیا اور حمید نے اچانک اپنی آنکھیں کھولی۔ وہ خود کو اپنے گھر کے بستر میں محفوظ طریقے سے لیٹا ہوا پایا۔ اس کا دل ابھی بھی دھڑک رہا تھا اور اس کا جسم ہل رہا تھا۔ آہستہ آہستہ اسے احساس ہوا کہ سب کچھ ایک خواب تھا۔ اڑتی ہوئی بطخیں، مندر اور گرنا، یہ سب صرف اس کی نیند میں ہوا تھا۔ حمید خاموشی سے بیٹھ گیا، اس عجیب اور خوفناک خواب کے بارے میں گہرائی سے سوچ رہا تھا۔ وہ سمجھتا تھا کہ اس کی لالچ نے ساری مشکلات پیدا کی، چاہے وہ صرف اس کے تصور میں ہی کیوں نہ ہوا ہو۔ گہری سانس لیتے ہوئے اس نے خود سے وعدہ کیا کہ وہ بدل جائے گا۔ اس دن سے اس نے بطخوں کے لیے جال لگانا بند کر دیا۔ اس کی بجائے اس نے انہیں آزادانہ طور پر جینے دیا اور مہربانی سے ان پر نظر رکھی۔ پرامن تالاب ایک بار پھر سکون اور خوبصورتی کی جگہ بن گیا۔ حمید ایک اچھے اور نرم دل انسان بن گئے، جنہیں گاؤں کے سب لوگ عزت دیتے تھے۔
اس نے سیکھا کہ لالچ صرف مسائل لاتا ہے، لیکن مہربانی سکون اور خوشی لاتی ہے۔ پیارے بچوں، آج کی کہانی یہی ختم ہوتی ہے۔ کل ہم ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ پھر واپس آئیں گے۔ بائے بائے۔ پیارے بچوں، کیسی لگی آپ کو یہ کہانی؟ ایسی ہی مزیدار کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بائے بائے۔